اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان اور نہایت رحم والا ہے امید ہے آپ لوگ خیریت سے ہوں گے اور اس ویڈیو میں انجینئر فیصل آپ سے مخاطب ہے آج کے لیکچر میں ہم سٹارٹ کر رہے ہیں کیمیکل انجینئرنگ سے متعلق مختلف ٹاپکس کے شارٹ کوسچن آنسرز اور ہم امید کرتے ہیں کہ ان ویڈیوز کی سیریز آپ کو انٹرویو کی تیاری میں ضرور ہیلپ کرے گی اس کے علاوہ میں آپ کو اپنے چینل کا انٹروڈکشن کرواتا چلوں میرے چینل کا نام ہے کیمیکل انجینئرنگ ایج ٹیک اور اس کے اندر ہم مختلف انڈسٹریز کو ڈسکس کر چکے ہیں یہاں پہ 28 انڈسٹریز کی لسٹ اویلیبل ہے اور ان کو ڈیٹیل میں ڈسکرائب کیا جا چکا ہے اور اس کے علاوہ کیمیکل انجینئرنگ کے مختلف ٹاپکس کو بھی ڈسکس کیا گیا ہے اس چینل کے اندر تو آپ میرے چینل کو سبسکرائب کریں گے بیل کا آئیکن پریس کریں گے تو میری ہر لیٹسٹ ویڈیو آپ کو ملتی رہے گی ہائیڈروکلورک ایسڈ انڈسٹری میں پہلا سوال ہے وٹ از دا ادر نیم آف ایچ سی ایل تو اس کا ایک اور نام بھی ہے ایچ سی ایل کا وہ ہے میوریٹک ایسڈ اور سیکنڈ کوسچن میں پوچھ رہا کہ ہم اس کو میوریٹک ایسڈ کیوں کہتے ہیں تو جو 37% سلوشن ہو اگر ہائیڈروجن کلورائیڈ گیس کا واٹر کے اندر تو پھر اس کو ہم کہتے ہیں کہ یہ میوریٹک ایسڈ یا ایچ سی ایل ہے کوسچن نمبر 3 میں پوچھا جا رہا کہ ایچ سی ایل کے یوزز بتائیں پہلا یوز ہے کہ پروڈکشن آف آرگینک کمپاؤنڈز اور اس کے علاوہ پروڈکشن آف ان آرگینک کمپاؤنڈز کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے اور اس کے علاوہ یہ میٹل کے اوپر سے سٹینز کو ریموو کرتا ہے اور فورتھ یہ آئل کی پروڈکشن کے لیے استعمال ہوتا ہے اور ففتھ یہ پیوریفیکیشن کرتا ہے ٹیبل سالٹ کی اور پی ایچ کو بھی کنٹرول کرنے کے لیے ہیلپ کرتا ہے اور کوسچن نمبر 4 میں پوچھا جا رہا کہ ہار گریوز جو ریاکشنز ہیں یہ کیا ہیں اور اس ریاکشن کے اگینسٹ ہمیں ایچ سی ایل حاصل ہو رہا ہے اور اس کے جو ریاکٹنٹس ہیں ان میں این اے سی ایل ہے ایس او ٹو ہے او ٹو ہے اور ایچ ٹو ہو اور ان سب کو ہم ملائیں گے تو ہمیں جو اسپیشل پروڈکٹس حاصل ہو رہی ہیں ان میں ہمارا ایچ سی ایل بھی ہے اور اس لیے ہم ایچ سی ایل انڈسٹری کے اندر اس کا ذکر کر رہے ہیں کوسچن نمبر 5 میں پوچھا جا رہا وٹ از دا جنریشن آف ایچ سی ایل ایز اے بائی پروڈکٹ تو اگر ہم بنزین اور سی ایل ٹو کو آپس میں ایڈ کریں تو ہمیں سی سکس ایچ فائیو سی ایل اور اس کے علاوہ ہمیں ایچ سی ایل بھی ملے گا اور یہ ایز اے بائی پروڈکٹ ہمیں حاصل ہو رہا ہے اور نیکسٹ 6th کوسچن ہے وٹ ٹائپ آف ریئیکشن از بٹوین ہائیڈروجن اینڈ کلورین کس قسم کا ریئیکشن ہوتا ہے ہائیڈروجن اور کلورین کے درمیان تو یہ ہائیلی ایکزوتھرمک ریئیکشن ہے اور یہ اپروکس 2500 سینٹی گریڈ تک ان کی جو ہے وہ پروسیس میں ٹمپریچر شامل ہے وٹ از دا نیچر آف ایچ سی ایل تو جو اس کی نیچر ہے وہ کروسیو ہے یہ کروین پیدا کرتا ہے اور پاکستان میں ایچ سی ایل کہاں کہاں پہ بن رہا ایک تو ستارہ کیمیکل انڈسٹریز بنا رہی اور اس کے علاوہ اتحاد کیمیکلز والے بنا رہے ہیں